السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حضرت خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے الحمد للہ. جی حضرت میں آسام سے بول رہا ہوں. اس دن جو آپ آسام کے اندر پروگرام کرنے آئے تھے نا, میں بھی آپ کے ساتھ تھا. اچھا حضرت جی, آسام یہ جو مفتی عبد الخالق صاحب ساتھ تھے نا آپ, اس جگہ حضرت ایک چھوٹی سی بات پوچھنا ہے اگر آپ کو تکلیف نہ ہو. حضرت فتوا کے اندر جو بات لکھی گئی ہے نا, ہمارے جو صاحب کے جو متبعین ہیں وہ کہہ رہے کہ ان کا نام تو یہاں نہیں ہے, سمجھنے والے تو سمجھ رہے ہیں لیکن یہاں جو لکھا ہوا ہے کہ اس طرح کے بیانات سے کلی اجتناب کرے, بیانات سے سلف صالحین اور ہمارا اکابرین کی تصریحات کا اتباع کرے, تو یہ جو کن کے بیان کے اوپر سوال کیا گیا؟ میں ایسا نہیں ہوا کرتا, کسی کا نام نہیں لکھا جاتا. جی کسی کا نام تو حضرت نہیں لکھا جاتا, لیکن وہ کہہ رہے کہ نام لکھا ہوا نہیں, اس کا مطلب یہ ہے تلبیس کرتے ہیں. آپ لوگ اپنا کام کر کے جائیے اس میں. جی خام خواب وہ تلبیس کر رہے ہیں خام خواب وہ لوگ, لیکن اس سے مراد تو صاحب صاحب ہی تو ہے نا, یا تو ان جیسے. جی بالکل بالکل متعین ہے. جی جی صاحب صاحب ہی تو ہے نا حضرت, بالکل اس میں کوئی شبہ نہیں. جی جی ہم تو یہ کہہ رہے ہیں, لیکن وہ تو تلبیس کر رہے ہیں لوگوں کو, دھوکا دے رہے ہیں. جی دھوکا دیں وہ کریں, بھائی کبھی بھی اس صفتہ میں کسی کا نام تو نہیں لکھا جاتا ہے. جی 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 یہ تو صرف یہ فتوا نہیں, دیگر فتوا جو آتے ہیں سب کے اندر تو نام جی جی متعین نہیں ہوتا. اور وہ کہتے ہیں کہ دارالعلوم دیوبند کے اندر تو اس کو لے کر شور شرابا نہیں ہے, تم خامخواہ یہاں یہ بس چھیڑ رکھی ہے. شور شرابا کا مطلب یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ مطلب اس کے لیے فتنہ کھڑا کیا جائے وہ کیا جائے, بھائی لوگوں کو معلوم ہو جائے. اور مقصد یہی ہے نا کہ اس طرح کی بات جو کہتا ہے اس سے آدمی پرہیز کرے. جی جی دور رہے ان سے. جی جی تو میں نے کہا کہ دارالعلوم دیوبند تو ہمارے لیے سپریم کورٹ جیسا ہے, سپریم کورٹ کے بار بار بات بولتا ہے. سپریم کورٹ اپنا فتوا جو مانگنے والا ہوتے ہیں وہ مانگتے, سپریم کورٹ فتوا دے دیتا ہے, پھر ماننا ہمارا کام ہے. جی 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 حضرت یہی بات پوچھ رہی, وہ تلبیس کر رہے ہیں نا حضرت. جی جی بالکل کر رہے ہیں. جی جی دعا کیجیے گا حضرت ہمارے لیے. السلام علیکم.